ہی تھے طالب علم سنے جو آپ حضرات کے سامنے تلاوت کلام پیش فرما رہے تھے. اس کے بعد میں نیت کلام کے لیے دعوت دیتا ہوں طالب علم رضوان کو کہ وہ اور آپ حضرات کے سامنے نیت کلام پیش فرمائے. طالب علم رضوان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زباوس انشاءاللہ ستاسو مخی نات کلام پیش کوم ستاسو طول بشوق او زوق ذرا ما سردہ جملہ ہوئے صل اللہ علیہ وسلم. آنکو کتارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد آنکو کتارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روزِ دونوں جا کی دولت جو چاہو دونوں جا کی دولت جو چاہو کر لو وظیفہ نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر رب العلا نے اللہ اکبر رب العلا نے ہر شے پہ لکھا ہے نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم روزِ قیامت میزان پل پر روزِ قیامت میزان پل پر دے گا سہارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد
صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم